بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے محترم سامعین، آج میں آپ کی خدمت میں جو مسئلہ ذکر کروں گا وہ یہ ہے کہ عید کارڈ کی شرعی حیثیت کیا ہے اور اس کا رواج کب سے ہوا۔ میرے محترم سامعین، یہ مسئلہ آپ ذہن میں رکھیں کہ اس بارے تو معلوم نہیں کہ عید کارڈ کی رسم کب سے جاری ہوئی، مگر اس کے فضول اور بے جا اسراف ہونے میں کوئی شبہ نہیں۔ اس لیے میرے محترم سامعین، جو رقم ہم ایسی فضول چیزوں میں خرچ کر دیتے ہیں، وہی رقم ہم کسی محتاج، غریب اور حقدار کو دے دیں تو انشاءاللہ العزیز اس کا اجر اللہ ہمیں دنیا میں بھی عطا فرمائیں گے اور آخرت میں بھی عطا فرمائیں گے۔ میرے محترم سامعین، مزید ایسے مستند دینی مسائل جاننے کے لیے میرے اسلامی چینل ذوقی اسلام کو ضرور سبسکرائب فرما لیجیے۔ جزاکم اللہ خیرا و احسن الجزا۔